يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله آقا نے متضور تاج شریعہ کا کلام نعت پاک آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں, سماعت فرمائیں. بل ہوس سن سیم و زر کی بندگی اچھی نہیں, بل ہوس سن سیم و زر کی بندگی اچھی نہیں, بل ہوس سن سیم و زر کی بندگی اچھی نہیں, ان کے در کی بھیک اچھی, ان کے در کی بھیک اچھی, سروری اچھی نہیں, ان کے در کی بھیک اچھی, سروری اچھی نہیں, سروری کیا چیز ہے ان کی گدائی کے حضور, سروری کیا چیز ہے ان کی گدائی کے حضور, ان کے در کی بھیک اچھی, ان کے در کی بھیک اچھی, سروری اچھی نہیں, در کی بھیک اچھی, سروری اچھی نہیں, تاج کو کاسا بنا کر تاجور کہتے ہیں یوں, تاج کو کاسا بنا کر تاجور کہتے ہیں یوں, ان کے در کی بھیک اچھی, ان کے در کی بھیک اچھی, سروری اچھی نہیں, ان کے در کی بھیک اچھی, سروری اچھی نہیں, ان کے در کی بھیک اچھی, سروری اچھی نہیں, مفتی اعظم یکے از مردمان مصطفیٰ, مفتی اعظم یکے از مردمان مصطفیٰ, اس رضائے مصطفیٰ سے, اس رضائے مصطفیٰ سے دشمنی اچھی نہیں, اس رضائے مصطفیٰ سے دشمنی اچھی نہیں, اس رضائے مصطفیٰ سے دشمنی اچھی نہیں, حجت الاسلام اے حامد رضا بابا من, حجت الاسلام اے حامد رضا بابا من, تم کو بن دیکھے ہماری, تم کو بن دیکھے ہماری زندگی اچھی نہیں, تم کو بن دیکھے ہماری زندگی اچھی نہیں, تم کو بن دیکھے ہماری زندگی اچھی نہیں, خاک طیبہ کی طلب میں خاک ہو یہ زندگی,
خاک طیبہ کی طلب میں خاک ہو یہ زندگی، خاک طیبہ اچھی اپنی، خاک طیبہ اچھی اپنی زندگی اچھی نہیں، خاک طیبہ اچھی اپنی زندگی اچھی نہیں، خاک طیبہ اچھی اپنی زندگی اچھی نہیں، دشت طیبہ چھوڑ کر میں سوئے جنت کو چلوں، دشت طیبہ چھوڑ کر میں سوئے جنت کو چلوں، رہن دیجئے شیخ جی، رہن دیجئے شیخ جی دیوانگی اچھی نہیں، رہن دیجئے شیخ جی دیوانگی اچھی نہیں، رہن دیجئے شیخ جی دیوانگی اچھی نہیں، جو جنون خلد میں کو وہ کو دے بیٹھے دھرم، جو جنون خلد میں کو وہ کو دے بیٹھے دھرم، جن کو شیرینی میلاد سے گن آتی ہے، آنکھ کے اندھے انہیں کوا کھلا جاتے ہیں، جو جنوں نے کلد میں کو وہ کو دے بیٹھے دھرم، ایسے اندھے شیخ جی کی، ایسے اندھے شیخ جی کی پیروی اچھی نہیں، ایسے اندھے شیخ جی کی پیروی اچھی نہیں، ایسے اندھے شیخ جی کی پیروی اچھی نہیں، عقل چوپایوں کو دے بیٹھے حکیم تھانوی، عقل چوپایوں کو دے بیٹھے حکیم تھانوی، میں نہ کہتا تھا کہ صحبت، میں نہ کہتا تھا کہ صحبت دیو کی اچھی نہیں، میں نہ کہتا تھا کہ صحبت دیو کی اچھی نہیں، میں نہ کہتا تھا کہ صحبت دیو کی اچھی نہیں، اور جو پیا کو بھائے اختر وہ سہانا راگ ہے، جو پیا کو بھائے اختر وہ سہانا راگ ہے، جس سے نا خوش ہو پیا وہ، جس سے نا خوش ہو پیا وہ راگنی اچھی نہیں، جس سے نا خوش ہو پیا وہ راگنی اچھی نہیں، جس سے نا خوش ہو پیا وہ راگنی اچھی نہیں، در کی بھیگ اچھی سروری اچھی